دو دن تین دن کے بعد میں امام امیر المومنین علیہ السلام کی شہادت کی ان کے زخمی ہونے کا دن ہے اس کے بعد دو دن آپ کی شہادت کا ہے ہم سب کا فریضہ ہے کہ امام کی اس مصیبت کو نہ بھولے لیکن مصیبت کو یاد کرنے کا مطلب یہ ہے کہ ہم مولا کی مصیبت کو یاد کریں اور اس کے دشمنوں سے بیزاری دشمنوں پر لعنت کریں تاکہ ہم امام کے محبین میں امام کے ماننے والوں میں خداوند عالم ہمیں محشور کرے ہمارا فریضہ ہے کہ ہم معصومین کی مصیبتوں کو ہمیشہ یاد رکھیں مصیبت مومنین معصومین کی مصیبتوں کو یاد کرنا گویا یہ ہماری ہدایت کا سبب ہے اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ ہم ان کے دشمنوں سے بیزار ہوں گے دشمنوں کے کردار کو چھوڑیں گے دشمنوں کے طریقے عمل کو چھوڑیں گے بلکہ آئمہ کے طریقے عمل کو ہم اپنائیں گے لہذا اس لیے ہم کربلا پہ بھی اس لیے روتے ہیں کہ ہم کربلا میں شہید ہونے والے امام حسین اور اس کے یار و انصار اور اس کے رشتہ